جذبہ ویلفیئر ٹرسٹ خدمت انسانیت میں کوشاں ایک نجی خود مختار ادارہ ہے جو گزشتہ کئی برس سے تعلیم اور کفالت کے شعبے میں سرگرم عمل ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم۔ محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جذبہ ویلفیئر ٹرسٹ کے تعارف سے ہم آپ کی خدمت کے اندر موجود ہیں۔ جذبہ ویلفیئر ٹرسٹ ایک عرصہ دراز سے الحمدللہ معاشرے کی خدمت کے لیے خیر کے کام سر انجام دے رہا ہے۔ آپ سے ملنے والی امانتیں اور آپ سے ملنے والی مدد کو آپ کی تمام امانت و مدد کا وکیل بن کر معاشرے میں اس کے مستحقین تک ان معاملات کو وہ پہنچا رہا ہے۔ الحمدللہ جذبہ ویلفیئر نے اب تک کئی مدارس کا قیام اور کئی اسکولس کا قیام اور اس کے ساتھ نادار گھر کے لیے راشن کا اہتمام، یہ جذبہ ویلفیئر کے بنیادی امور میں شامل ہے۔ اسی طرح رمضان المبارک کے اندر افطار کا اہتمام کرنا اور رمضان کے علاوہ غریب نادار لوگوں کے لیے ناشتے کا اہتمام کرنا اور راشنگ کا اہتمام کرنا اور یتیم اور نادار بچیوں کے لیے شادی کا اہتمام کرنا اور ان کی شادی اور بیاہ کے اخراجات کو برداشت کرنا اور معاشرے کے بچوں کے لیے احسن تعلیم کا اہتمام کرنا، یہ جذبہ ویلفیئر ٹرسٹ کی بنیادی حقوق اور بنیادی فرائض میں سے ہے، اور جس کو الحمدللہ آپ حضرات کے تعاون، آپ کی دعاؤں سے اور آپ سے ملنے والی عطیات کے ذریعے سے احسن طریقے سے الحمدللہ ایک عرصہ دراز سے جذبہ ویلفیئر اپنی خدمت کو پیش کر رہا ہے۔ تو لہٰذا میں آج آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور خاص طور پر یہ اپیل کر رہا ہوں کہ رمضان شریف کا یہ مبارک مہینہ ہے، تو اپنی زکوٰۃ، اپنے عطیات، اپنے صدقات، اپنے فطرات اور اپنے تمام وہ خیر کے کام جو اللہ رب العالمین جل وعلا نے آپ کو دیے ہیں، تو اس خیر کو بانٹنے کے لیے آپ جذبہ کے دست و بازو بنے اور ہمارے ساتھ شامل ہوں، تاکہ ہم اس معاشرے کی خدمت کر کے اللہ رب العالمین جل وعلا کو راضی کر سکیں۔ اسکرین کے اوپر آپ ہمارے اکاؤنٹس نمبر دیکھ رہے ہیں، جو زکوٰۃ کے حوالے سے، صدقہ نافلہ کے حوالے سے متفرق جس طرح کے مصارف ہیں، اس طرح کے اکاؤنٹس آپ کے سامنے ہیں۔ میں آپ سے اپیل کروں گا کہ آپ باقاعدہ اور باضابطہ طور پر ہمارے ساتھ تعاون کریں۔ اللہ رب العالمین جل وعلا ہمیں اس کام پر مزید معمور رکھے اور اللہ رب العالمین اس خدمت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ آپ بھی قدم بڑھائیں، خدمت انسانیت کے اس کار خیر میں اپنا حصہ شامل کریں۔ اپنی زکوٰۃ، عطیات اور خیرات جذبہ ویلفیئر ٹرسٹ کو دیں۔